بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو اس ٹیوٹوریل میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ویوو موبائل میں موبائل کے رنگ ٹون کو کیسے چینج کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ یہاں میرے پاس ابھی ویوو V20 موبائل، آپ کے پاس کوئی بھی، آپ لوگوں نے سیٹنگ کو اوپن کر لینا ہے۔ سیٹنگ کو اوپن کرنے کے بعد یہاں آپ لوگوں نے ساؤنڈ میں آ جانا ہے، چاہے سیمسنگ یا پھر آپ کے پاس کوئی بھی انڈرائڈ موبائل ہے، تقریباً ان کی سیٹنگ سیم ہی ہے، تو آگے پیچھے بس ہو سکتی ہے۔ تو یہاں دیکھیں ہمارے پاس مختلف آپشن آ رہے ہیں، تو یہاں نیچے تھوڑا سکرول ڈاؤن کے سیم 1 کی رنگ ٹون آپ کون سی لگانا چاہتے ہیں، سیم 2 کی کون سی اور لگانا، الارم کی کون سی لگانا چاہتے ہیں، یہاں پھر یہاں اور بھی ڈائل پیڈ ٹونز وغیرہ، اسکرین لاکنگ ساؤنڈ ہے، کس طرح کی کون کون سی ہے، اگر چینج کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ جو ٹچ کی ساؤنڈ ہے ساری کی ساری یہاں سے چینج کر سکتے ہیں، جو بھی کرنا چاہتے آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ یہاں ہم سیم 1 کی، اگر یہ بائی ڈیفالٹ اس میں یہ ٹون لگی ہے جب نیا لیتے ہیں، تو یہاں دیکھیں یہ ہے، اگر اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے ہم چینج کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے ایک اپنے مطابق جو ہے کسٹم رنگ ٹون بھی یہاں آپ کو آپشن مل ہے، آپ اپنے موبائل سے بھی اس کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو لگانے کا بہت ہی آسان میتھڈ، جسٹ آپ لوگوں نے اس کو سلیکٹ کرنا جو بھی آپ لوگوں نے لگانی ہے، جیسے کہ یہ والی میں نے ایک سلیکٹ کر لی، تو یہ کہ اس کے بعد آپ لوگوں نے اس پر نشانی ہونی، جسٹ یہاں سے اس کے بیک گیا اور اس کے بعد یہاں ہمارے پاس یہاں دیکھیں بیک گیا، اور اس کے بعد دوبارہ اس کو اوپن کروں گا تو یہ آٹومیٹکلی یہ ہو جاتی ہے، یہاں سیو وغیرہ آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس ویوو موبائل میں۔ تو اس کے بعد کوئی اور لگانا چاہتے ہیں، جیسے کہ یہاں میں لگاتا ہوں سن، یہ میں نے سپوز کر لگا دیتا ہوں، اس کو یہاں بیک جاؤں گا اور یہ ہمارے پاس دیکھ سکتے ہیں سکسیزفلی جو ہے وہ ایکٹیو ہو چکی ہے، اور یہ ہمارے پاس بیل لگ چکی ہے۔ بہت ہی آسان میتھڈ ہے، کوئی مشکل چیز نہیں ہے۔ الارم کے رن جو ٹون ہے وہ چینج کرنا چاہتے ہیں، یہاں سے آپ لوگ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ لوگ جتنی بھی ٹونز ہیں وہ یہاں سے چینج کرنا چاہتے ہیں، آف آن کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سمجھ رہی ہیں ویڈیو ہیلپ فل، اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے آپ میرے چینل کو وزٹ کیجیے، اگر آپ کو وہاں سے وہ انفارمیشن نہیں ملتی تو آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں، ان شاء اللہ میں آپ کو وہ بھی پرووائڈ کرنے کی کوشش کروں گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔